السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی دور بھگانے کے مفید نسخے اور ٹوٹکے۔ اگر آپ کھانسی میں مبتلا ہیں تو آپ کا علاج آپ کے باورچی خانے، آپ کے کچن ہی میں موجود ہے، اور آپ اس سے فائدہ اٹھائیے اور اپنی تکلیف کم کیجیے۔ ان چند نسخوں پر عمل کر کے آپ کھانسی سے راحت پا سکتے ہیں، اور یہ قدرتی طریقے ہیں۔ ادرک۔ امریکہ کی ایک یونیورسٹی کی تحقیق کے مطابق ادرک میں پائے جانے والے کیمیکل سوزش اور متلی کو روکتے ہیں۔ طریقہ استعمال: گرم پانی میں چند ٹکڑے ادرک کے ڈال کر بھاپ لے، گلے میں پائی جانے والی خراش ٹھیک ہو جائے گی۔ سیاہ مرچ۔ سیاہ مرچ کا قہوہ بنائیے اور کھانسی سے چھٹکارا پائیے۔ قہوہ بنانے کے لیے ایک کپ میں 1 چائے کا چمچہ تازہ پیسی سیاہ مرچ ڈال دے۔ 2 کھانے کے چمچے شہد ڈال کر ابلا پانی ڈال دے، ڈھک کر رکھ دے۔ 15 منٹ بعد چھان کر اس مشروب کو پی لے۔ سیاہ مرچ خون کا دوران بہتر کرے گی اور بلغم بہہ جائے گی، جبکہ شہد کھانسی کا قدرتی علاج ہے۔ السی کے بیج۔ یہ بیج حلق کی خراش کے خاتمے کے لیے مفید ہیں۔ 2 کھانے کے چمچے السی کے بیج 1 کپ پانی میں ابال لے یہاں تک کہ گاڑھا مشروب تیار ہو جائے۔ اسے چھان کر اس میں 3 کھانے کے چمچے شہد اور 3 کھانے کے چمچے لیموں کا رس ملا دے اور پی لے۔ یہ آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ مرچیں۔ کھانے میں چند سبز مرچیں کھا لے، بلغم صاف ہوگی اور کھانسی میں کمی آئے گی۔ پسینہ اور بہتی ناک سے کھانسی میں کمی آ جائے گی۔ شہد۔ خشک کھانسی کے لیے چمچہ بھر شہد بہت مفید پایا گیا ہے۔ پین اسٹیٹ کالج آف میڈیسن کا مطالعہ بتاتا ہے کہ دواؤں کے مقابلے میں شہد کھانسی میں آرام پہنچاتا ہے، حلق کو آرام دیتا ہے، اور اس میں موجود اینٹی بیکٹیریل خصوصیات جراثیمی انفیکشن سے لڑنے میں مدد دیتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ چند نسخے ہیں جو کہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی اور آپ کے کچن میں موجود ہیں، اور سب نیچرل قدرتی طریقے ہیں، اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہیں۔